BTS News Managing Director Mohammed Taufik. چلیے آگے بڑھتے رہو, پیچھے والوں کو موقع دیجیے. چلیے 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 آگے بڑھتے رہو. السلام علیکم. چلیے بھائی میرے بسم اللہ قال الله تعالى بسم الله يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وسيدنا نبينا مولانا محمد وعلى اله وصحبه حبيبنا محمد. اللهم صل على ابراهيم وعلى اله وصحبه انك حميد مجيد. اللهم بارك محمد وعلى اله محمد كما باركت على ابراهيم. يا رسول الله الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم. الله اكبر. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. چلو بابا ہاتھ لگانا, ہٹ جانا خالی بابا. سرکار روشن زمین رہتے, ہاتھ لگانا ہٹ جانا خالی. کس کس کے دل میں کیا ہے سرکار جانتے. ہاتھ لگا خالی. چلو چلیے ظاہرین سے ادبن گزارش ہے, آگے بڑھتے رہیے, پیچھے والوں کو موقع دیجیے. لاؤ شریف بابا کا خلاف لاؤ جی بھائی میرے. السلام علیکم یوسف بن شریف. چلیے خلاف کو ہاتھ لگاؤ صاحب. قال اللہ تعالی فی شان حبیبنا. چلیے خلاف کو ہاتھ لگائیے پہلے, خلاف کو ہاتھ لگائیے. صلوا علیہ وسلم. اللهم صل علی سیدنا محمد. اللهم صل علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. نبی حبیبنا. اللهم صل علی سیدنا محمد. چلیے چیئرمین صاحب کا ویڈیو ہے. ارے چیئرمین صاحب کا ویڈیو ہے. ان کا اچھا لے لو یار تماشا. آ رہا ہوں. چلو بسم اللہ الرحمن الرحیم. اوکے رائٹ فائن. چلو چلو آؤ وحید بھائی آئیے.